بسم اللہ الرحمن الرحیم، آٹو مکینک چینل میں آپ کو خوش آمدید۔ آج کی ہماری ویڈیو ڈیجیٹل ورنیئر کے بارے میں ہے۔ ہم اس کے استعمال اور اس کے فیچرز کو دیکھیں گے۔ سب سے پہلے ہم ڈیجیٹل ورنیئر کی بناوٹ اور مینوفیکچرنگ کو دیکھیں گے۔ یہ ورنیئر مور اینڈ رائٹ کمپنی کا بنا ہوا ہے۔ یہ کوالٹی کے لحاظ سے جاپانیز کمپنی سے کم نہیں ہے۔ ٹیکنیکل سپیسیفیکیشن، اس ورنیئر کی میئرنگ سپیڈ 1.5 میٹر پر سیکنڈ کے حساب سے ہے۔ اس میں بیٹری 1.5 وولٹ کی استعمال ہوتی ہے اور اس کی ایکوریسی پلس مائنس 0.02 mm ہے۔ ورنیئر کیلیپر کے مختلف حصے، بیرونی پیمائش کے جبڑے، اندرونی پیمائش کے جبڑے، گہرائی ماپنے والا بلیڈ، سٹیپ میئرنگ فیس، بیم، مین سکیل، بیٹری کمپارٹمنٹ، آؤٹ پٹ کنیکٹر، ڈسپلے ایل سی ڈی، لاکنگ سکریو، تھمب رولر، پاور آن آف بٹن، زیرو بٹن، ایم ایم انچ کنورٹر بٹن۔ استعمال سے پہلے ہم مدرجہ ذیل ہدایات پر عمل کریں گے۔ سب سے پہلے ہم لاک سکریو کو لوز کریں گے، کیلیپر کو آن کریں گے، یونٹ سسٹم کو سلیکٹ کریں گے، سلائیڈر پر بہت ہی مناسب پریشر ڈالتے ہوئے آگے دھکیلیں گے۔ اگر کیلیبریٹ کرنا مقصود ہو تو زیرو کا بٹن دبائیں گے۔ پیمائش کے مختلف طریقے، ایکسٹرنل میئرنگ، انٹرنل میئرنگ، سٹیپ میئرنگ، ڈیپتھ میئرنگ، اور ڈیفرنشیل میئرنگ۔ کیئر اینڈ مینٹیننس، اس کی سطح کو صاف اور خشک رکھیں گے۔ اس کو صاف کرنے کے لیے کسی قسم کا محلول، پانی، پیٹرول یا ایسیٹون استعمال نہیں کریں گے۔ اس کو صاف کرنے کے لیے خالص الکوہل استعمال کریں گے۔ بیٹری کی لمبی عمر کے لیے ضروری ہے کہ جب یہ استعمال نہ ہو رہا ہو تو اسے آف کر دیں۔ محفوظ یا سٹور کرنے کے لیے سخت اور محفوظ کیس میں رکھنا چاہیے۔ ٹربل شوٹنگ آف ورنیئر، اگر ڈیجٹ فلیشنگ کر رہے ہوں تو بیٹری لو ہے، اسے ریپلیس کر دیں۔ اگر ڈسپلے نہیں آ رہا تو یا تو بیٹری لو ہے یا ڈیڈ ہے، یا پھر بیٹری کنٹیکٹ لوز ہیں، بیٹری کو نکالیں اور بیٹری کیس صاف کر کے دوبارہ بیٹری انسٹال کر دیں۔ اگر ڈیجٹس فکس نظر آ رہے ہیں یا ایچ آئی ایم پی لکھا ہوا نظر آ رہا ہے تو سرکٹ میں ایکسیڈنٹل ٹربل ہو گئی ہے۔ اس کے لیے بیٹری ورنیئر میں سے باہر نکالیں اور تقریباً 1 منٹ کے بعد دوبارہ انسٹال کر دیں، اس سے یہ مسئلہ حل ہو جائے گا۔
अगर आपको हमारी ये वीडियो पसंद आई है तो इसे लाइक करें, शेयर करें और हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें। ऐसी ही मालूमाती वीडियो के साथ फिर हाजिर होंगे। अल्लाह हाफिज़।